से आप। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिन नबील करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन या रब्बुल आलमीन। कल हमने कुल 3 आयतें पढ़ी थीं, लेकिन इतनी अहम थी कि उसकी तफसील बयान करने में 1 घंटा लग गया। मैं जल्दी से तर्जमा करूंगा और सवाल करूंगा आपसे। याद रखें, आप जब अच्छी तरह समझेंगे जब आप खुद मेहनत करेंगे। सेल्फ लर्निंग कब होती है? जब आप खुद मेहनत करके समझने की कोशिश करते हैं। तो मैंने आपसे गुजारिश की है कि आप मुझसे सवाल करें। घर का भी नंबर दिया है और आज इस वक्त भी आपको मौका है। इस वक्त जितने आप लोग हैं, मैंने अभी सवाल किया कि भाई आप मैंने किसने रिवाइज किया, एक बंदे ने भी जवाब मुझे नहीं दिया। आप में से कितने लोगों ने रिवाइज किया है, जल्दी बताएं। ये तो देखें ना, आपके लिए कुरान रात को वक्त आपके पास बड़ा लंबी रात है। अल्लाह ताला मुझे भी और आपको तौफीक दे। जब तक आप कुरान के अंदर गौर व फिक्र नहीं करेंगे, मैंने कल आपको बताया यतफक्करून कि वो सब इस पे गौर व फिक्र करते हैं, करेंगे। और ये 11 नंबर मरतबा आया है और ततफक्करून 3 दफा आया है कि तुम गौर व फिक्र करते हो। तो आप अंदाजा लगाएं कि कुरान ने कितना गौर व फिक्र करने का। मैं आपको बताऊं कि मैंने जब मगरब में था, अमेरिका में पढ़ रहा था, यूरोप पे मुलाजमत के दौरान कई चक्कर लगे, पेरिस के, फ्रांस के। मैंने देखा, गौर व फिक्र किया तो मुझे पता चला कि कुरान के अहकामात ही सोसाइटी को सुधार सकते हैं। कुरान ही के अहकामात मईशत को दुरुस्त कर सकते हैं। कुरान ही के अहकामात से इंसान को वो सीरत और किरदार मिलता है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीरत और किरदार था, जो सहाबा और साहबियात का। तो आप जितना गौर व फिक्र करेंगे आपको पता चलेगा। मैं तो आपको बताऊं, मैंने दुनिया भर की किताबें इंजीनियरिंग की पढ़ी, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की, लेकिन मुझे उस वक्त मुझे बसीरत नाम की चीज समझ में आई, और उसमें बसीरत अल्लाह ताला ने अता फरमाई जब कुरान को पढ़ा, समझा, उस पर गौर व फिक्र किया। तो मैं आपसे फिर गुजारिश कर रहा हूं कि आप इस कुरान को पढ़ें, समझें और गौर व फिक्र करें। अगर कोई सवाल हो तो मैंने आपको नंबर दे दिया अपना, मुझे कॉल कर लें, या इस वक्त जब लेक्चर होता है तो उससे पहले आप सवाल कर लें। इस पे अमल करें ताकि आपको कुरान ठीक ठीक समझ आए। अब मैं पढ़ रहा हूं, आप सवाल आ रहा है, जरा गौर से सुने। बिस्मिल्लाह। आयत नंबर 217 सूरह बकरा की। यसअलूनका निश्शहरिल हराम, ये आपसे शहर हराम में का सवाल करते हैं। शहर हराम कौन से हैं? 4 महीने हैं। कौन कौन से? रजब, ज़िलक़ाद, ज़िलहज और मुहर्रम। जज़ाकल्लाह। कुल किताल फीह कबीर, इनसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको कहो कि इसमें किताल करना बहुत बड़ा जुर्म है। वो लेकिन वसद्दुन अन सबीलिल्लाह, और अल्लाह के रास्ते से रोकना, व कुफ्रम बिही, और इसका इनकार करना, वल मस्जिदिल हराम, और मस्जिद हराम से इखराज अहलहू, के उसके रहने वालों को वहां से निकाला जाए। मिनहु अकबर इंदल्लाह, ये 3 काम जो हैं, सद्दुन फी सबीलिल्लाह, सद्दुन अन सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते से रोकना और उसका इनकार करना, और मस्जिद हराम से उनके रहने वालों को निकालना, ये इससे भी बड़ा जुर्म है। अच्छा, ये किन लोगों को निकाला गया था और किन लोगों ने इनकार किया था, और कौन कौन लोग रास्ते में रुकावट बन रहे थे? जल्दी बताएं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत के वक्त। सर मुशरिकीन मक्का, और कुरैश ने निकाला था इनको। मुनाफिक। देखें, तो आपको पता नहीं ना, सूरह बकरा नाजिल हुई है 1-2 हिजरी में, और मुशरिकीन मक्का आप बिल्कुल ठीक बता रहे हैं, लेकिन उसके साथ यहूद व नसारा भी थे, जिन्होंने, आप देख रहे हैं कि उन्होंने कितनी मुखालफत की है।
قرآن کو سمجھ کے پڑھیں خدا کے لیے. اچھا، اللہ کہتے ہیں والفتنۃ اکبر من القتل، اللہ کے راستے سے روکنا یہ فتنہ ہے. صد عن سبیل اللہ کفرم بہ والمسجد الحرام اخراج اہلہ، یہ وہ فتنے ہیں جو قتل سے بھی بڑھ کر ہیں اپنی شنائیت میں. ولا یزالون یقاتلونکم، ہاں، اور پھر فرمایا اور وہ تم سے لڑے ہی جائیں گے کب تک؟ حتی یردوکم عن دینکم ان استطاعوا، تو ان کا بس چلے تو تمہیں دین سے پھر لے جائیں. آج بھی دیکھ لیں یہود و نصارہ کے لوگوں سے کہتے ہیں ڈو مور ڈو مور، کیا حتیٰ کہ آپ ان کے حکم پہ چلیں تو ٹھیک ہے، اگر اللہ کے حکم پہ چلیں گے اور آپ کو مومن ہے تو آپ کو اللہ کے حکم پہ چلنا چاہیے. ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں تو پھر تو آپ دیکھ لیں کہ کیا ان کے تقاضے ہیں آج کے یہود و نصارہ کے نام و نہاد مسلمانوں سے. وَمَن يَرْتَدَّ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ، جو کوئی اللہ کے دین سے پھر گیا، وَهُوَ كَافِرٌ، اور وہ کافر ہے، منکر ہے، فَأُولَٰئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، ان کے سارے اعمال دنیا اور آخرت میں غارت. وَأُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ، وہ جہنمی ہوں گے. وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، اور اس جہنم میں ہمیشہ رہیں گے. اب میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ اس آیت کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، شان نزول کیا ہے؟ کل میں نے آپ کو بتایا، کتنے افسوس کی بات ہے کہ آپ 1 گھنٹہ یہاں ضائع کرتے ہیں میرے ساتھ اور پھر اس کو ریوائز نہیں. سر مسجد حرام میں لڑائی کرنا اور کفر کرنا اور ان کو مسجد حرام سے نکالنا اور فتنہ پھیلانا جو قتل سے بھی بڑھ کر ہے، اور اپنے دین کی طرف لے کر جانا، یعنی کہ دین سے پھیر دینا. آپ نے پوری زندگی لگائی ہے دین پر، کیوں نہیں قرآن سمجھتے؟ یہاں اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہجرت فرمائی تو مدینے سے مختلف گروہ بھیجے جو جا کے ریکی کرتے تھے اور آ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دیتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس واقعے سے پہلے، یہ جو قرآن نازل ہوا ہے 2 ہجری میں، اس سے پہلے ایک گروہ بھیجا جو نخلا کا علاقہ، جو وہاں جا کے گھوم پھر کے آئیں اور دیکھ کے آئیں. ان لوگوں نے کیا کیا، کل بتایا آپ کو ساری تفصیل سے، کہ انہوں نے جا کے راستے میں ایک گروہ ملا جو تجارتی قافلہ تھا چھوٹا سا، اس کو ایک بندے کو قتل کر دیا اور وہ سامان لے کے واپس مدینہ آئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے کہا کہ میں اس کو قبول نہیں کرتا. کیوں؟ میں نے تمہیں بتایا تھوڑی تھا. اور یہ واقعہ ہوا غالباً کی بات کر رہا ہوں کہ اس وقت یہ موقع تھا حرام مہینوں والا تھا. اس پہ بڑا پروپیگنڈا کیا قریش مکہ نے بھی کہ عجیب مسلمان ہے کہ انہوں نے نہ آؤ دیکھا نہ تو دیکھا اور قافلے کو لوٹ لیا، ایک بندہ قتل کر دیا. حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بالکل نہیں کہا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ان کا مال بیت المال میں نہیں رکھا. لہذا یہ کافروں کا جو پروپیگنڈے کے جواب میں یہ کہا کہ تم تو اس سے بڑے بڑے جرم کرو، کیا کہ تم اللہ کے راستے سے لوگوں کو روکو، تم کفر کرو، تم مسجد حرام سے لوگوں کو نکالو، یہ تک تو تم کر چکے ہو، اور پھر تم اس واقعے کو اتنا بڑھا چڑھا کے بیان کر رہے ہو جبکہ تم اپنے جرم نہیں دیکھتے. یہ 3 کتنے بڑے جرم ہیں، یہ کل میں نے بتایا آپ کو. تو اس لیے یہاں یہ بتایا کہ یاد رکھو یہ ہے جرم، اصل جرم جو ہے. اور اگر کوئی غلطی سے کر دے جیسے ان لوگوں نے کیا، ان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات ہرگز نہیں تھی، تو یہ اتنا بڑا جرم نہیں جتنا یہ 3 جرم ہیں. اگر اللہ کے اللہ کا پیغام لوگوں تک نہ پہنچے، لوگ اسلام قبول نہ کریں، تو ایسے ہی جاہل ہوں گے جیسے آج جہالت کا دورہ ہے. آپ سوچیں غزہ پلان جس کے لیے آج مسلمان ملکوں کے سربراہ اس کے حامی بن رہے ہیں، وہ اس کا پلان بنایا ہے کافروں نے، اور ٹونی بلیئر اس کا ممبر ہے، یونائٹڈ نیشن کو دیا ہی نہیں ہے. یہ ہے ہمارا حال آج مسلمانوں کا.
ये इर्तदाद कि कुफर को दावत देना और इस्लाम से दूर होना नहीं है तो और क्या है, बताएं मुझे। तौबा इस्तगफार सर, तौबा इस्तगफार। बात समझ आई है कि नहीं आई? जी सर। सर ये जब उनसे हथियार छीनेंगे फिलिस्तीनियों से तो इन्हें शूट करना है और फिर यहाँ सफ़े मातम बिछ जाएगी कि हाँ जी फिलिस्तीनियों ने शहीद कर दिए पाकिस्तानी मैडम फौजी। मेरी बात सुने, अल्लाह ताला ने मुसलमानों पर जान और माल से जिहाद फर्ज किया है, और वो किसके लिए? अल्लाह के दीन के लिए। वो अल्लाह के दीन के लिए लड़ रहे हैं मुजाहिदीन गजा। आप उनको रोकना कुफर वालों का काम है, और अगर जो मुसलमान मुल्क अपनी फौज भेजेगा वो कुफर करेगा। और जो वहाँ फौजी मरेगा वो शहीद नहीं होगा, वो कुफर की मौत मरेगा। आप कैसी बात कर रही हैं? सवाल ही नहीं पैदा होता कि वो शहीद हो। शहीद वो है जो अल्लाह के रास्ते को रोकने के लिए लड़ेगा, वो काफिर है। ये चीजें अगर हमें समझ होती तो आज मुसलमान मुल्क उसके कभी भी, बल्कि अपनी फौजें भेजते नेतन्याहू के खिलाफ लड़ने के लिए। बात को पूरी तरह समझिए। जी सर। अच्छा, 217 के बारे में कोई सवाल हो आपका? जब मैं सवाल करता हूं तो आप जवाब नहीं देते, और जब सर इसमें तो यही पता चल रहा है कि नौजुबिल्ला वो अपने अरादों पर पूरे उतर रहे हैं और मुसलमान अपना दीन छोड़ छोड़ कर उनके साथ मिल रहे हैं। नौजुबिल्ला मिन जालिक, आजकल ये हालात है। मैडम इतनी सी बात नहीं है। बात यह है कि कुरान और सुन्नत से कोई ताल्लुक नहीं है मुसलमानों का। आप इस्लामाबाद में आके देख लें, जितना रश मगरिब के वक्त इन दुकानों पर होता है, इन बड़े बड़े मॉल पे होता है, आप दंग रह जाएंगे कि ये मुसलमान है या काफिर है। इनको कोई नमाज की फिक्र नहीं है। मर्द और औरतें घूम रहे हैं ऐसे लिबास में जो इस्लाम को कभी कबूल नहीं है। आप एक बात को याद रखें, मोमिन वो है, याद रखें, जो पूरा अकायद, तौहीद, रिसालत, आखिरत, मलाइका, फरिश्ते और आपकी तकदीर को पूरी तरह कुरान से समझ के और उसके तकाजों के मुताबिक अमल करता है। जो अमल नहीं करता वो खुद इस बात की गवाही दे रहा है, सबूत पेश कर रहा है कि वो मोमिन नहीं है। बात समझ आ रही है नहीं आ रही? जी जी सर, बेशक बेशक सर। सर जी यहाँ से जरा बताएं, वमई यरतद मिनकुम अन दीनिही, या ये जो आगे है कि दीन जो मुर्तद कर दे, इसकी थोड़ी वजाहत करें। वजाहत मैं आपको फिर कर देता हूं। देखें, वमई यरतद मिनकुम अन दीनिही, जो अपने दीन इस्लाम को छोड़ गया, जिसने उससे मुंह मोड़ लिया, जिसने उस से अपना ताल्लुक तोड़ लिया, यरतद्दा फयमुत, और फिर वो मर गया इस हाल में कि काफिर था। आज मुसलमान अमलन काफिर हैं या नहीं, बताएं जरसाज साहिबा। अल्लाह अकबर। जी सर जी। तो अल्लाह कहते हैं फौलाइक हबितत आमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरह, उनकी कोई नमाजें कबूल नहीं होंगी जो छोटी मोटी उन्होंने पढ़ी हैं। जुम्मा पढ़ लिया, कभी नमाज पढ़ ली, कोई दुनिया का अमल, उनकी कोई खैरात और सदकात कबूल नहीं होंगे। क्यों? वो काफर मरे हैं। जब काफर मरे हैं, वह उलाइका अस्हाबुन नार, वो जहन्नमी होंगे। और जहन्नम में क्या होगा? हुम फीहा खालिदून, उसमें हमेशा हमेशा आग में जलेंगे। अस्तगफिरुल्लाह। अब बात समझ आई है कि नहीं आई? जज़ाकल्लाह सर जी। अल्लाहुम्मा तो ये अजरना। कल क्यों नहीं पूछा आपने? अच्छा, अब आ जाएं 218 पर। ये है मोमिन का तर्ज अमल जो यहाँ 218 में बता दिया गया। इर्तदाद कुफर की तरफ जाने वालों का 217 में मैं आपको बता चुका हूं। अब बताया इन्नल्लज़ीना आमनू, बेशक वो लोग जो ईमान लाए, वल्लज़ीना हाजरू, और उन्होंने हिजरत भी की। आपको पता है मक्के वालों ने 2 दफा हिजरत की, उसमें हबशा की तरफ। हबशा के लिए, और तीसरी हिजरत, बड़ी हिजरत हुई है जो मदीने के लिए, खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत फरमाई है।
تو اللہ فرماتے ہیں وہ لوگ جو ایمان لا کے ہجرت کی، وہ جہادو فی سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے میں جہاد کیا۔ اب یہ جہاد قلم سے، زبان سے، عمل سے، مال سے، جان سے، ہر طرح کا اس نے کوشش کی کہ اللہ کا دین غالب رہے، جو آج آپ کو کہیں نظر نہیں آتا۔ آتا ہے؟ جلدی بتائیں۔ اولئک یرجون رحمت اللہ، یہ ہیں وہ لوگ جو اللہ کی رحمت کے امیدوار ہوں گے، اور جو یہ ارتداد کریں گے یا اللہ کے راستے میں رکاوٹ بنیں گے یا کافر ہوں گے یا مسجد حرام سے لوگوں کو روکیں گے، ان کا تو حشر پہلی آیت 217 میں بتا دیا۔ اور وہ لوگ جو ایمان لا کے ہجرت اور جہاد فی سبیل اللہ کریں گے، ان کا بتا دیا کہ ان کے لیے اللہ کون ہے؟ کون ہے اللہ ان کے لیے؟ رحمت ہے اللہ تعالیٰ، اور غفور بخش۔ الرحیم۔ الرحیم۔ بہت اچھا، آپ نے ام عبداللہ بالکل ٹھیک کہا۔ پتہ نہیں کہاں کی ہانک رہے ہیں بھائی، اللہ لکھ رہا ہے کہ واللہ غفور الرحیم، اللہ ایسے لوگوں کے لیے بخشش ان کے گناہوں کو، کیونکہ وہ پکے سچے مومن ہیں، جو غلطیاں ہوئی ہیں انہوں نے معافیاں مانگی ہیں، اور اس عمل کی وجہ سے اللہ کی رحمت کے آخرت میں بھی اور دنیا میں بھی مستحق ہوں گے۔ جزاک اللہ۔ اب آپ 219 میں نے کل آپ کو بتایا تھا کہ آپ بتائیں، میں پہلے ترجمہ کر لوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْخَمْرِ وَالْمَيْسِرِ، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ سے شراب اور جوئے کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ کل، اے اللہ کے رسول ان کو بتاؤ، فیہما اسم کبیر، ان دونوں میں بہت بڑا گناہ بھی ہے، ومنافع للناس، اور لوگوں کے لیے کچھ فائدہ بھی ہے، واسمہما، اور ان کا گناہ جو ہے، اکبر من نفعہما، ان کے نفع سے بہت زیادہ ہے۔ اچھا، پہلے تو مجھے یہ بتائیں کہ فائدہ کیا تھا اور یہ گناہ کا کیسا ہے، جلدی بتائیں۔ سر فائدہ تو کوئی بھی نہیں، گناہ یہ ہے کہ انسان شراب پی لے تو پھر وہ جوا کھیلے تو وہ ہر برے فیل کرنے کو تیار ہو جاتا ہے۔ سر آپ نے کل فائدہ یہ بتایا تھا کہ یہ جو پیسہ وغیرہ یہ لوٹتے تھے، یہ جو بھی تھا، اس سے یہ کچھ چیزیں ذبح کرے، لوگوں کو، غریبوں میں کھانا وانا تقسیم کر لیتے تھے، تو اس کو یہ فائدہ بتایا تھا آپ نے اس کا۔ بہت عمدہ، ایک دم آپ نے بات ٹھیک کہی۔ ہماری بہن نے بالکل جواب الٹا دیا کہ کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اس وقت قرآن نے بتایا ہے کہ جب یہ جیت چکتے تھے تو جیتنے کے بعد جو جوا میں، تو پھر ایک اونٹ ذبح کر کے غریبوں کو کھانا کھلاتے تھے، تو وہ اس کا ایک اس وقت اس معاشرے میں نفع سمجھا جاتا تھا۔ اچھا، آج بھی آپ دیکھیں دوائیوں میں اتنا شراب ملاتے ہیں کہ باقاعدہ اناؤنس کرتے ہیں اور مسلمان لے کے کھاتے ہیں، حالانکہ اس کے بدلے میں دوسری دوائیاں بھی اویلیبل ہیں۔ کیوں؟ اس سے نیند آتی ہے، اس سے کچھ اس کے ایسے ایفیکٹس ہیں جو بیماری کی کو شدت کو کم کر دیتے ہیں، لیکن کیونکہ حرام ہے، حرام اس لیے ہے، بڑے غور سے سنیں، کاش آپ بات کو سمجھیں اور اس کو ریوائز کیا کریں۔ آپ بالکل ریوائز نہیں کرتے، کیونکہ میں نے آپ سے پوچھا ہے اور آپ میں سے کسی نے نہیں بتایا کہ ہم ریوائز کرتے ہیں۔ اچھا، اس کا جوئے کا، ساری شراب کا سب سے بڑا نقصان کیا ہے؟ انسان کی عقل معاف ہو جاتی ہے۔ جب عقل معاف ہو جاتی ہے تو وہ تمیز نہیں کر سکتا کہ یہ میری ماں ہے، میری بہن ہے، میری بیوی ہے۔ ایسی فحش حرکتیں کرتا ہے کہ آپ آج بھی جو سڑک پہ پکڑتے ہیں نا وہ شرابی، ان کو دیکھیں وہ کس حال میں ہوتے ہیں، پتہ نہیں کہ ننگے ہیں، کورڈ ہیں، کچھ نہیں، ان کو پتہ ہی نہیں۔ کتنا بڑا اخلاقی جرم ہے۔ اسی طرح جوا کھیلنے والا، آپ دیکھیں جواریوں نے اتنے اپنے آپ کو تباہ حال کیا کہ غریب سے غریب تر ہو گیا ہے، مال سے فارغ ہے، اس نے اپنے بچے اور بیوی کو بھی جوئے میں ہار دیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آپ دیکھیں کس قدر یہ بریائیاں ہیں، قرآن نے کس طرح بیان کیا ہے۔ آپ کی حکومت اس کے لائسنس دے رہی ہے شراب کے اسلام آباد میں، ذرا غور فرمائیں۔
آپ استغفراللہ، یہ اسلامی ملک ہے، دیکھیں ذرا. اور نام و نہاد اسلامی ملک ہے، یہاں کون سا قانون نافذ ہے میڈم؟ سنیں غور سے، سورہ بقرہ کی آیت 45 سے 47 تک، ساری سورہ المائدہ کی بات 42 سے 45 سے 47 تک میں اللہ کہتے ہیں جو وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. پھر آگے کہتے ہیں وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. جو لوگ اللہ کے نازل کردہ حکم کے مطابق فیصلے نہیں کرتے وہ کافر ہیں، وہ ظالم ہیں. آپ قرآن کو پڑھیں سمجھیں تو ہم تو کفر اور ظلم کی انتہا کر رہے ہیں. تو یہاں اس میں دیکھا کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو، دیکھیں آپ کبھی بھولے نہیں کہ ہم نے 143 جو مڈل کی آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے فیصلہ فرما دیا کہ اب دینی امامت دنیا کی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی امت، اب وہ دنیا میں ہے نہیں، میرا یہ کام اب میرے اور آپ کے ذمے ہے. اور آپ دیکھ لیں کہ شراب اور یہ جو جوا ہے کس قدر عام ہے مسلمان ملکوں میں. اچھا، اب میں نے آپ کو کل بتا دیا تھا کہ اسلام نے اس کو جوئے کو شراب کو منع کرنے کا پہلا یہ حکم آیا ہے جو آیت بقرہ کی 219 میں ہے. دوسرا حکم کہاں آیا ہے جلدی بتائیں؟ سورہ نساء کے 43 میں. کیا بتایا وہاں پہ؟ یا ایھا نماز الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا. بہت عمدہ، بہت عمدہ. وہاں لوگوں کو منع کر دیا کہ نشے کی حالت میں نماز کے قریب نہ ہو. اب صحابہ تو آپ کو پتہ ہے شراب کے جہالت کے زمانے میں، کفر کے زمانے میں بہت رشیت ہے. جب ان کو یہ کہہ دیا گیا کہ اب تم نماز نہیں پڑھ سکتے، نماز فرض تھی اور ان کی نمازیں تو اقامت نماز کا نمونہ تھی، تو ان کو اس سے جب روک دیا تو ان کو فوراً احساس ہوا کہ اتنی بری چیز ہے کہ نماز کی پابندی ممکن نہیں ہے اس کے ساتھ. لہذا سورہ آراف جو 7 ہجری میں نازل ہوئی وہاں صاف منع کر دیا گیا آیت سورہ مائدہ کی آیت 90 میں کہ یہ عمل شیطان ہے اور یہ حرام کام ہے. ایک ایک چیز کو پڑھیں سمجھیں. دیکھیں شراب کے بارے میں ہمیں پتہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے 3 احکامات کے بعد تیسرا احکام جو اللہ نے حرام قرار دیا، اس کے بعد آپ دیکھیں کیسے مسلمانوں نے عمل کیا کہ جن کے گھروں میں شراب تھی انہوں نے جب اس کو باہر پھینکا تو مدینے کی گلیوں میں شراب بہنے لگی. یہ تھا. کوئی سوال آپ کا آیت 219 کے بارے میں؟ اچھا، آگے اسی آیت میں آگے آتا ہے وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ، اور یہ آپ سے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے سوال کرتے ہیں کہ ہم کیا خرچ کریں. قُلِ الْعَفْوَ، فرمایا اللہ نے کہا کہ ان کو بتاؤ جو کچھ آپ کا بچتا ہے وہ اللہ کے راستے میں خرچ کریں. یہ کیا مقصد ہے جب انسان جتنا بھی بچت ہے وہ ساری کی ساری اللہ کے راستے میں لٹا دے؟ یہ کب انسان کے لیے ضروری ہے؟ جب دین کے نفاذ کا ضروری ہو، جب کافروں سے مقابلہ ہو. اور یہاں بات ہو رہی ہے، اچھی طرح نوٹ فرمائیں، یہ بات ہو رہی ہے کعبۃ اللہ کو آزاد کرانا ہے، اس پہ کافروں کا قبضہ ہے، اور مدینے میں 2 سال دوسرے سال میں یہ نازل ہوتی ہے. وہاں ان سے کہا گیا کہ اب اس آزادی کے لیے آپ کو جتنا بھی خرچ کریں، جتنا جو بچت ہے وہ ساری خرچ کریں. لیکن امن کا نظام موقع ہو تو پھر وہ صدقات اور خیرات ہیں. آپ لکھ لیں خدا کے لیے، وہ صدقات اور خیرات تقسیم کرنے کا حکم جو ہے وہ سورہ توبہ کی آیت 60 میں ہے کہ کیا کون سے لوگ ہیں کہ جن کو آپ نے دینا ہے. انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم وفی الرقاب وفی الغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل فریضۃ من اللہ.
یہ اللہ کا فرض کیا ہوا کام ہے. اور واللہ علیم حکیم، اور تم جس نیت پہ کر رہے ہو اللہ اس کو خوب جانتا ہے. کوئی سوال؟ ہاں آگے، کذالک یبین اللہ لکم الآیات لعلکم تتفکرون. یہ دیکھیں کتنا امپورٹنٹ ہے، غور و فکر. اللہ فرماتے ہیں اسی طرح اللہ تمہارے لیے صاف صاف احکامات بیان کرتا ہے شاید کہ تم دنیا اور آخرت دونوں کی فکر کرو، کیونکہ آگے دنیا اور آخرت کا اگلی آیت میں ذکر ہے. تو یہ جو غور و فکر ہے، دیکھیں میں اور آپ کب ہم کام اللہ کے حکم پر جان و دل و جان سے کام کریں گے؟ کب کریں گے؟ جلدی بتائیں. جب معرفت الہی ہوگی، اللہ کی معرفت علم ہوگا. شبانہ بات معرفت الہی سے آگے ہے کہ آپ کو یہ پتا ہو کہ کتنا یہ حکم برحق ہے. آج آپ دیکھ لیں مسلمان اس سے پہلو دہی کر رہے ہیں اور کتنی ذلت اور پستی کے گڑھوں میں گرتے چلے جا رہے ہیں. تو اگر غور و فکر کریں کہ ہم جان اور مال سے جہاد کریں تو دنیا پوری ہمارے زیر ہوگی. آپ نے دیکھ لیا کہ حضرت عمر کا زمانہ ہے اور شاید وہ جو رومی ہے وہ بندہ بھیجتا ہے کہ جا کے دیکھو تو صحیح یار یہ دنیا پوری کو فتح کر رہے ہیں، کیا ان کے پاس خاص بات ہے. تو بات یہ ہے کہ اگر تم اللہ اور اس کے رسول کے حکموں کی پابندی کرو گے، یقین مانو تم دنیا میں بھی عزت اور آخرت میں جنت. اور اگر اس سے پہلو دہی کرو گے، اس سے بچو گے، اس سے منہ موڑو گے تو دنیا اور آخرت کا خسارہ ہے. جو آج آپ دیکھ رہے ہیں دنیا میں بھی دیکھ رہے ہیں اور آخرت میں. آپ مجھے بتائیں جن ملکوں سے فوج جائے گی غزہ میں، وہ ملک کتنے بڑے اللہ کے مجرم ہوں گے کہ وہ اللہ کے دین کے غلبے کے لیے کام کرنے والوں کو وہاں روکیں گے. کبھی سوچیں، غور کریں. یہ سب غور و فکر سے. میں نے آپ کو بتایا ہے، میں نے امریکہ میں پڑھا، یورپ میں ملازمت کی، کئی ٹرپ لگائے شلم برجے کے، لیکن جو غور و فکر کیا تو پتہ چلا کہ سوائے اللہ کے دین کے وہاں جب عیاشی، فحاشی، شراب کی محفلیں دیکھیں تو میں نے کہا اللہ کا دین ہی برحق ہے. یہ دونوں کو کمپیریزن کر کے غور و فکر کر کے اس نتیجے پر انسان فوراً پہنچ جاتا ہے. اسی لیے دعوت دی ہے اللہ تعالیٰ نے کہ تم غور و فکر تو کرو. کوئی سوال آیت 219 کے بارے میں؟ السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ کیا آج کل یہ حکم ہمارے اوپر فرض کے درجے میں آتا ہے کہ اپنی ضرورت سے جتنا بھی زیادہ ہو سب اللہ کی راہ میں خرچ کر دیں؟ لیکن جب مقابلہ ہو، جب کفر سے مقابلہ ہو تو یہ اس خاص حالات کے اندر ہے جب کلمہ دین کے خطرے میں ہو جیسے آج ہے. لیکن کوئی ایسا گروپ نہیں ہے، وہ جو گروپ کام کر رہا ہے غزہ میں اس کو ہم ایکسیس نہیں کر سکتے. جو کچھ ہے آپ کوشش کریں کہ ان کو بھیجیں، لیکن یہ خاص موقع کے لیے ہے حکم کہ تم جو بھی بچتا ہے وہ سارا خرچ کرو. وہ کیونکہ کوئی مسلمان حکومت نہیں کر رہی، کوئی حکومت نہیں کر رہی، لہٰذا وہ تو ہم نہیں کر سکتے. لیکن صدقات اور خیرات کا جو میں نے آپ کو بتایا ہے، وہ جو آیت سورہ توبہ کی آیت 60 میں ہے، اس کے مطابق آپ لسٹ بنا لیں، وہاں ترجیحات دی ہوئی ہیں، اس کے مطابق آپ جو اللہ نے آپ کو فالتو پیسہ دیا ہے آپ اسی کے مطابق ان لوگوں کو دیں. اب بات سمجھ آ گئی ہے؟ جی سر. اچھا، کوئی اور سوال آج 219 کے بارے میں؟ اب آ جائیے 220. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بڑے غور سے سنیے اور سوال و جواب بھی ہوں گے تاکہ آپ اچھی طرح سمجھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ پچھلی کے ساتھ ہے الدنیا والآخرہ، کہ تاکہ تم غور و فکر کرو دنیا اور آخرت دونوں کو سامنے رکھ کر. سر جی دنیا نہیں ہے، پھر دنیا. ساری ہاں فی دنیا، میں نے یہاں فی نہیں لکھا ہوا، ٹھیک ہے.
प्रिंट में मेरे पास। फिर दुनिया में भी गौर व फिक्र करो। देखें ना, मैं आपको बड़ी सिंपल बात बताता हूँ। ये जो लोग दुनिया परस्ती में गुम है, कुरान ने बड़ी प्यारी इनका तस्वीर कशी की है, जो दुनिया परस्ती में लगे हुए हैं। कहाँ बना अल्लाह ताला ने इसकी, कहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसकी तस्वीर कशी की है? सर जी सूरह हदीद की आयत नंबर 20 में। सर अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर। एक्सीलेंट। अल्हाकुमुत तकासुर, कसरत की तलब ने तुम्हें गाफिल कर दिया है और तुम लबे गोर पहुंच जाते हो। जब लबे गोर पहुंचता है तो फिर सोचता है, ओहो, तो दुनिया में तो ज़ाया कर दिया मैंने। अल्लाह ने तो मुझे इम्तिहान के लिए भेजा था, मैं लगा रहा दुनिया परस्ती, माल परस्ती और हवस परस्ती में। कितनी प्यारी बातें, काश मैं और समझे। तो फिर दुनिया, अच्छा, आखिरत के बारे में सोचना। वुमेन तो सरे फहरिस्त जिस चीज के बारे में सोचता है वो क्या है भला? आखिरत के बारे में अल्लाह के सामने पेश होना है, जवाब देना। मुझे अपने अल्लाह कामयाब हिसाब कर दे, मेरे बच्चों को कामयाब कर दे, मेरे वालिदैन को कामयाब कर दे, सारी उम्मत मुसलमान को कामयाब कर दे, ताकि ये अपने बच्चों के साथ जन्नत में जाएं। हम तो दुनिया में वो कर रहे हैं अक्सरियत जो हमें जहन्नम में लेके जाएगी, हमारी औलादों को भी लेके जाएगी, हम खुद भी जलेंगे, हमारी औलादें भी हमारी आंखों के सामने जलेंगी। काश काश दुनिया और आखिरत के बारे में आप गौर करते, गौर व फिक्र करते, सोचते समझते, तो आप ये चीजें ना करते। अल्लाह अकबर। जरा देखें कुरान किस तरह बंदे को झंझोड़ के कहता है कि तू दुनिया और आखिरत में गौर व फिक्र तो कर। दुनिया को देख तो सही कि जब तू जाता है खाली हाथ जाता है। और मैंने आपको कई दफा बताया है कि जब वो फरिश्ते जान कनी के लिए आते हैं तो वो ही फरिश्ते आते हैं जो बड़े काफरों के लिए इंतहाई सख्त और मोमिनों के लिए इंतहाई रहमदिल। अल्लाह का हुक्म होता है। और जब ये जाते हैं कब्र में, तीन सवालों का जवाब बिल्कुल वही शख्स देगा जिसने अल्लाह को रब मानकर दुनिया गुजारी, जिसने रसूलुल्लाह सल्लम की जिंदगी के मुताबिक अपनी जिंदगी ढाली, और जिसने दीन इस्लाम को की पूरी मुकम्मल अदखुलु फिस्सिल्म काफा, पूरा का पूरा इस दीन में दाखिल हुआ। ये पढ़ लें, समझ लें, कुरान इसी को साफ साफ बता रहा है। तो अब आपने देखा कि दुनिया और आखिरत में गौर व फिक्र मुझे और आपको किस तरह बिल्कुल, अगर ये सोच और फिक्र के मुताबिक हम चले ना, तो ये सोच और फिक्र हमें बिल्कुल समझा देती है कि अल्लाह का निज़ाम ही बेहतरीन निज़ाम है। शाबाश। कोई सवाल इस पे कि दुनिया और आखिरत तदब्बर करना, गौर व फिक्र करना कितना जरूरी है? मैंने आपको बताया इस गौर व फिक्र के लिए कुरान में 11 + 3 14 मरतबा आया है। शाबाश। कोई सवाल इस हवाले से? जो चीज समझना है जरूर पूछे, मैं पूरी कोशिश करूंगा जवाब देने की। अच्छा, अब एक और हुक्म आ गया। वह यसअलूनका अनिल यतामा, अल्लाह फरमाते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आपसे यतामा के बारे में पूछते हैं। कुल इस्लाहुल लहुम खैर, इनसे कहो कि उनकी इस्लाह जो है वो बेहतरीन काम है। अच्छा, अब मैं थोड़ा सा आगे पढ़ लूं फिर आपको सवाल करके। अल्लाह फरमाते हैं कि उनकी इस्लाह में ही भलाई है। व इन तुखालितूहुम फइख्वानुकुम, और अगर इनका खर्च और रहना सहना मुश्तरक हो, यानी तुम उसको मिला जुला लो, अलग अलग करने से बड़े मुश्किलात में पड़ जाते हो कि यतीमों का खाना अलग पके, आपका अलग पके। नहीं, आप खर्च और रहना सहना मुश्तरक रखो, तो इसमें कोई मुज़ायका नहीं। क्यों? अल्लाह ताला फरमाते हैं वल्लाहु यअलमुल मुफसिदु मिनल मुस्लिह, अल्लाह को तो इल्म है कि कौन भलाई के लिए कर रहा है और कौन जो है वो उनका माल खाने के लिए कर रहा है। अच्छा, अब आप देखें, जरा नोट करें, खुदा के लिए समझें, गौर व फिक्र करें। ये हड़प माल कर जाते थे अरब जहालत के जमाने में हर एक का,
और यतीमों गरीबों का तो कोई हाल ही नहीं था। अगर बच्चा यतीम है उसका माल हड़प कर लिया, लड़की यतीम है और माल वाली है उससे शादी रचा ली, यानी कोई उनको तमीज नहीं थी। अल्लाह ताला ने सबसे पहला हुक्म जो दिया, और आप अच्छी तरह नोट फरमाएं कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि सुनो, ये जो तुम गरीबों का माल खाते हो ना, ये गोया आग पेट में भरते हो। और दूसरी जगह फरमाया कि यतीम के माल के करीब भी ना जाओ, खाना तो दूर की बात है। अब जब सहाबा और साहबियात ईमान लाए तो उन्होंने बहुत एहतियातें शुरू कर दी। अब अल्लाह ने उनको सहूलत दे दी कि हाँ, नहीं, तुम उनको, जो तुम्हारे पास यतीम ज़ेर तरबियत हैं या ज़ेर परवरिश हैं, उनके मालों को मसलन खाना पकाना है तो जितने रोटी खाता है वो उतना आटा आप उसका अपने आटे में मिला लें, अलग गूंदने की कोई जरूरत नहीं है। जितना सालन वो लेता है, जितनी और चीजें खाता है, उसका तुम हिसाब रखो, उसके जो आपका खर्चा है उसके मुताबिक। और अगर ये मुश्तरक कर लो कोई हर्ज नहीं है, तुम्हें आसानी हो जाएगी और यतीम की परवरिश भी हो जाएगी और उसका माल भी सेफ रहेगा। ये था हुक्म का मकसद, और यही हुक्म कुरान ने दिया और उससे कहा कि वलौ शाअ अल्लाह लअनतकुम, और अगर अल्लाह चाहता तो तुम्हें मुश्किलों में डाल देता कि तुम जो अलग अलग करो। नहीं, अल्लाह ताला का हुक्म है, तुम उस हुक्म के रूह के मुताबिक अमल करो, क्योंकि अल्लाह कौन है, आगे बड़ा क्लियरली, इन्नल्लाह अजीजुन हकीम, ये हिकमत पर फैसला उसने दिया है, और अगर तुम अमल करोगे तो तुम्हें सवाब देने का, इनाम देने का उसके पास अजीज है, ताकत है, और अगर तुम उसका इनकार करोगे तो वो अजीज है, तुम्हें सख्त अजाब में मुब्तला करेगा। देखें अल्लाह ताला ने किस तरह उनके लिए आसानियां पैदा कर दी यतामा की परवरिश के हवाले से। कोई सवाल यहाँ तक 220 में? शाबाश। ये अल्लाह अकबर। इस आयत का पिछली आयत से क्या ताल्लुक है? यतामा के बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। आपको देख लें, बहुत उम्दा सवाल किया, ये गौर व फिक्र के नतीजे में है। आप मुझे ये बताएं, जिस उम्मत को दुनिया का इमाम बना दिया है, वो अपनी सोसाइटी में अगर यतीमों गरीबों को हक अदा करेगी तो आप मुझे बताएं वो सोसाइटी, वो माशरा कितना अल्लाह की ताईद और नुसरत उसके मिलेगी। और जो इन चीज़ों का ख्याल नहीं करेगा, जो लूट मार करेगा, उसका हशर मुसलमान मुल्कों का सा होगा कि सारे ज़राए और वसाइल मौजूद, लूट मार ने, गरीब देख लें, बच्चों को कत्ल कर रहे हैं अपने बच्चों को लोग। अल्लाह ताला हमें माफ़ करे। तो लिहाजा ये असल में तो उस आयत 143 जहाँ पे कहा कि तुम उम्मत हो और तुम्हें दुनिया को लीड करना है, तुमने दुनिया के सामने पेश करना है, उनको ये सारी ये मईशत और माशरत के अहकामात हैं। जब यतीमों की परवरिश होगी, आगे बड़ी उम्दा बातें आ रही हैं, मैं इंशाल्लाह आपके सामने रखूंगा। इतनी बात समझ आ गई है? अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। जी सर जी, हर हुक्म पे बहुत गौर करने की ज़रूरत है। अब शराब वगैरह का हुक्म आ गया, जुए का, और फिर अब यतीम का साथ ही आ गया। और अल्लाह तौफीक दे कि हम इस पे गौर व फिक्र करें और एक एक चीज़ को समझें। ये कितनी बड़ी बात है, यतीम का माल कैसे लोग हड़प कर देते हैं और ये सोचते ही नहीं है कि हमें अल्लाह के आगे हिसाब देना है। मैडम, आपको पता है अल्लाह कुरान में कहता है कि गोया ये पेट में आग भर रहे हैं, कितना बड़ा जुर्म है। दूसरी जगह कहा कि इसके करीब भी ना जाओ, सोचो भी नहीं। और अदलो इंसाफ इतना किया साहबा और साहबियात ने कि जब यतीमों को अलग अलग, तो अल्लाह ने कहा कि नहीं, तुम मुश्तरक कर लो खाना पकाना, उनके अखराजात, लेकिन हिसाब ठीक ठीक करो। मुझे बिल्कुल पता है कि मैं ऐसे अहकाम दे रहा हूं जो हिकमत पर मबनी हैं, और मैं अजीज हूं, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, मैं उसको सजा दूंगा जो इसके खिलाफ करेगा, और जो इसके हक में इस अमल करेगा मेरे इस हुक्म पर, उसको मैं जन्नत दूंगा। काश काश मुझे और आपको पता हो।
اللہ اکبر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر تم یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرو نا محبت والا تو جتنے اس کے سر کے بال ہیں اتنی تمہیں نیکیاں ملیں گی. اللہ اکبر. کیا اس معاشرے میں جہاں یتیموں کو، آج کا معاشرہ بالکل اسی جاہلیت کا معاشرہ ہے، لوٹ مار کا عالم تھا، وہاں کس قدر اللہ تعالیٰ نے عزت اور تکریم عطا فرمائی یتیموں کو. نوٹ تو کریں ذرا. کوئی سوال؟ شاباش. سورۃ نساء کی 2 نمبر آیت سے لے کر 10 نمبر آیت تک یہ یتیموں کے بارے میں بہت تفصیل سے لکھا ہوا ہے سر. آپ نے بالکل ٹھیک کہا. قرآن نے ان کو ایسی پروٹیکشن دی ہے یتیموں، مسکینوں، غریبوں کو کہ انسان دنگ رہ جاتا ہے. اور معاشرے میں سوسائٹی جو ہے، آپ دیکھیں نا، جب اس میں یہ فیاضی ہوگی عمراء کی طرف سے غرباء کے لیے اور ان کو اس طرح مال خرچ کر کے ان کو سہولتیں پہنچائیں گے، کتنی محبت اور شفقت بھرا معاشرہ ہوگا وہ. سوچیں. بے شک بے شک. یہی تو قرآن کہہ رہا ہے کہ غور و فکر کرو تم ان چیزوں پر. سر دیکھو سورۃ نساء کا حوالے میں کون سی آیت بتائی ہے ابھی انہوں نے؟ سر 2 سے لے کر 10 تک. یہ شروع پورا جو ہے نا سورہ نساء جو 3 اور 4 ہجری میں نازل ہوئی ہے، وہاں بڑی تفصیل سے یہ جو آیتیں ہیں 2 سے 10، اس میں یتیموں کے حقوق اور ان پر تم خرچ کرنے کی کیا ابھارا اللہ تعالیٰ نے. اچھا، یہ تو تھی 220 اور 221. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ اکبر. کاش ان حکمتوں کو، اب ہمیں پتہ ہی نہیں کہ کفر اور شرک اور دین اسلام توحید پرستی میں فرق کیا ہے. اللہ کہتے ہیں وَلَا تَنْكِحُوا الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنْ. تم مشرک عورتوں سے ہرگز نکاح نہ کرنا جب تک وہ ایمان نہ لے آئیں. تو مشرک سے نکاح حرام ہو گیا. مشرک مرد کو مشرک مومن عورت نہیں شادی کرنی چاہیے، اور مشرک عورت سے مومن مرد کو شادی ہرگز نہیں کرنی چاہیے. اب کبھی آپ نے سوچا ہے، کبھی غور کیا ہے، بھائی دنیا کی محبت میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے. میں آپ کو بتاؤں، میں امریکہ میں تھا تو شکاگو میں ایک ٹور پر گیا، اپنے دینی میری ذمہ داری تھی. تو جب میں ایک صاحب سے ملا جو اسلام آباد کے تھے، تو انہوں نے مجھے کہا، غور سے سنیے، کاش میں نے بھیک مانگ لی ہوتی. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہنے لگا میری بچی امریکن کے ساتھ چلی گئی ہے اور میں کچھ بھی نہیں کر سکتا. اب اس کو بالکل نظر آ رہا تھا کہ وہ امریکن معاشرہ کس قسم کا آزاد، شراب، زنا، ہر قسم کی گندگیوں سے پٹا پڑا ہے، لیکن یہ وہاں رہنے کے نتائج ہیں. تو لہٰذا اللہ نے سختی سے منع کیا ہے. وجہ یہ ہے کہ وہ بچیاں یا وہ مرد جو کافر عورتوں سے شادی کرتے ہیں، وہ عیاشی اور فحاشی کا ارتکاب کرتے ہیں. اس لیے اللہ لیکن نے، سر یہ جو ہے نا، یہ دیکھیں کر تو لیتے ہیں شادیاں، لیکن وہ ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں، اور بہت ذلیل اور بڑی ضلالت اٹھانی پڑتی ہے ان لوگوں کو بعد میں. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. ہماری بہن جرمنی سے بتا رہی ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے بالکل سر، آپ بالکل کہ صحیح کہہ رہے ہیں. وہ ان کالوں کو کہتے ہیں، جب شادیاں کر لیتی ہیں نا، پھر ان سے نفرت کے وہ جملے کہتی ہیں کہ ان کو زمین میں گڑا ہو تم ڈوب مرے. ایسا ہی ہے کہ نہیں؟ بالکل سر، بالکل 100% آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اچھا، بچے جو ہیں وہ ایسے گندے بیچارے ماحول میں پلتے ہیں جن کو اللہ نے بہترین اس پہ فطرت پہ پیدا فرمایا ہے، وہ ان میں نیکی بدی کی تمیز ختم ہو جاتی ہے. سر جی، قرآن یہاں کتنے مسلمان ہیں جو باہر جا کے شادیاں کر لیتے ہیں اور خوش ہوتے ہیں کہ ہم نے تو ایک مسلمان کر دیا، کلمہ پڑھا لیا ہے کافر کو، اور پھر خود بھی عمل نہیں کرتے، دین کے رستے پہ نہیں چلتے، تو اولادیں ان کی خراب ہو جاتی ہیں. تو اس کے جواب دہ وہ ہوں گے نا خود، جو شخص ایسا کرتا ہے. آپ آیت پڑھ رہے ہیں نا، سن رہے ہیں. جی اللہ کہتے ہیں، سنیں آگے کتنی بڑی پیاری بات ہے، وَالْآمَةُ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكَةٍ وَلَوْ أَعْجَبَتْكُمْ.
ایک مومن لونڈی مشرک شریف زادی سے بہتر ہے اگر وہ تمہیں بہت پسند، اگرچہ وہ تمہیں بہت پسند ہو۔ کیوں؟ یہ مومن لونڈی جس کو اللہ کا ڈر ہے، آپ آج بھی دیکھ لیں، بڑے غور سے سنیں میری بات، اگر میاں بیوی دونوں کا مقصد اللہ کی رضا ہے نا، اس فیملی میں آپ دیکھ لیں دین پر عمل اور دین کے مطابق گھر کا ماحول یہ لازم ہو جاتا ہے، اور وہی خاندان خوش و خرم رہتا ہے۔ جہاں مردوں اور عورتوں میں ایک کا دین کی طرف رجحان ہے، دوسرے کا دنیا کی طرف رجحان ہے، وہاں لڑائیاں جھگڑے سارے آپ دیکھتے ہیں، آج بھی دیکھ لیں، غور و فکر تو کریں۔ پتہ ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، بڑے غور سے سنیں یہ ساری احادیث۔ کل میں نے آپ سے سوال کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں عورت سے شادی چار خصوصیات کی بنیاد پر انسان کرتا ہے، کہ چار اگر عورت میں خصوصیات ہوں، پہلی کیا ہے کہ تاکہ حسب نسب دیکھا جائے، پھر خوبصورتی اور پھر مال، اور آپ ذرا دو دیکھیں، شادی۔ پلیز پلیز آپ لکھیں، میں بتا رہا ہوں، آپ مجھے مت بتائیں، لوگوں کو صحیح معلومات۔ پہلی بات یہ ہے کہ مال کی وجہ سے، نمبر دو ان کی شکل کی وجہ سے، نمبر تین خاندانی شرافت کی وجہ سے، اور نمبر چار دین کی بنیاد پر۔ حضور نے پہلا کیا فرمایا؟ اب بتائیں نا آپ۔ تم دیندار اور حضور دیندار کو تین دیکھو، دفعہ دین فرمایا دیکھو، کہ تم دین اللہ دیکھو، اکبر دین دیکھو، اللہ دین دیکھو۔ اکبر، تم ترجیح دینا دیندار کو۔ آج آپ دیکھ رہے ہیں اپنے ملک میں، دیکھ لیں طلاق کی ریشو، بتائیں مجھے کتنی بڑی ہوئی ہے، صرف اس وجہ سے کہ شادی کرتے وقت سب دنیا داری، ایجوکیشن کتنی ہے، کس بینک میں اکاؤنٹ ہے۔ میں دیندار بچی عورتوں کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ اپنے ساتھ کہ اس کا کس بینک میں اکاؤنٹ ہے، یہ ڈگری کون سی ہے، نوکری کون سی ہے، اور آپ دیکھیں طلاق کی ریشو دیکھیں۔ یہ آپ سے وہ لوگ جن کے میاں اتنے نیک ہیں، آپ اپنے گھر کو کس طرح دیکھتے ہیں۔ میں نے آپ کو بتاؤں، الحمدللہ ثم الحمدللہ، میں نے 2 شادیاں کی، دو اس لیے کری کی کہ پہلی سے اولاد نہیں تھی، سارے ٹیسٹ کرا کے، وہ ایسی نیک بخت عورت تھی کہ میں آپ کو کیا بتاؤں۔ دوسری شادی دونوں دین کی بنیاد پر، دونوں، اور اللہ نے اتنی پیاری زندگی عطا فرمائی ہے، اس کا کرم کا میں شکر کروں تو شکر ادا نہیں کر سکتا، کہ آپ دیکھ لیں کہ اللہ نے دین سے کیسا جوڑا ہے اور کیسی گھر سے مجھے معاونت ہے۔ تو یہ اللہ کا فضل ہے کہ ہم نے شادی کرتے وقت اس حدیث کو سامنے رکھا کہ تم دین کو پریفر کرنا۔ جی سر، سب سے پہلے دین کو دیکھنا چاہیے، اس کے بعد شکل اور مال دیکھنی چاہیے، اور سب نسب۔ ہاں، لیکن لوگوں کو آپ دیکھ رہے ہیں نا، جب ان کی ترجیحات دوسری ہیں تو آپ حالات آپ اپنے ملک کے ہی دیکھ لیں۔ اچھا، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَالْآمَةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكَةٍ وَلَوْ أَعْجَبَتْكُمْ۔ اللہ فرماتے ہیں کہ تم ایک مومن لونڈی جو ہے وہ مشرک آزاد سے بہت بہتر ہے، چاہے وہ مشرک عورت تمہیں کتنی اچھی لگے۔ وَلَا تُنْكِحُ الْمُشْرِكِينَ حَتَّى يُؤْمِنُوا، اور مومن مشرک عورتوں سے نکاح مت کرو جب تک وہ ایمان نہ لے آئیں۔ اب ایمان وہ نہیں ہے جو قرآن ایمان کہتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایمان کو ہمارے لیے نمونہ ٹھہراتا ہے۔ صحابہ صحابیات کا ایمان دیکھ لیں، اگر وہ ایمان ہے تو پھر ٹھیک، ورنہ اگر ایسا ایمان ہے جو آج ہمارے مسلمانوں کا ایمان ہے، اور کافرہ عورت نے اس لیے کہ اس کو شادی ملتی نہیں تھی، اس نے کہا کہ میں کلمہ پڑھ لوں گی تو مجھے مسلمان لے لے گا، تو اس نے کلمہ پڑھ لیا، اور دین کو عمل نہ اس کا علم ہے نہ عمل ہے، تو ایسی مسلمان عورت کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ تم خود اپنے دین کا انکار کر رہی ہے اپنے عمل سے۔
लिहाजा वल अब्दु मोमिनुन खैरुम मिन मुशरिकिन वलौ आजबतकुम, इसलिए अल्लाह अकबर। जरा गौर करें कुरान पर, कभी हम गौर नहीं करते। गौर करें, उलाइक यदऊना इलन नार, वो जहन्नम की तरफ बुलाते हैं। अगर मुशरिक बीवी है या मुशरिक मियाँ है, दोनों का जो अमाल दुनिया के हैं वो किस तरफ ले जाते हैं? जहन्नम की तरफ। नोट करें जरा और अपने घरों को देखें। फिर फरमाया वल्लाहु यदऊ इलल जन्ना, अल्लाह ताला तो आपको जन्नत की तरफ बुलाते हैं। वल मगफिरा, और मगफरत की तरफ, बेइज़्न ही, अपने इज़्न के, अपनी इजाजत से। अच्छा, अल्लाह कैसे आपको और मुझे बुलाते हैं जन्नत की तरफ? जल्दी बताएं, जल्दी ये बताएं सारे ना। अहकाम देकर अगर इन पर अमल करेंगे तो जन्नत मिलेगी, और अगर इससे इनकार करेंगे तो फिर आग ही हमारा ठिकाना होगी। आप बात ठीक कह रहे हैं, लेकिन आप क्यों नहीं कहते कि अल्लाह जो जन्नत की तरफ बुला रहा है वो अल्लाह अंबिया को मबूस करके और कुरान नाजिल करके। बात समझ आई कि नहीं? इस पर ईमान और यकीन, तौहीद, अल्लाह की सिफात और अल्लाह के अमाल और अल्लाह के अहकामात पर यकीन के बरहक है, क्योंकि वही बरहक है। फिर आप जो है, अल्लाह आपको जन्नत की तरफ बुला रहा है। तो अगर मैंने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा का हक अदा किया और कुरान के अहकामात की पाबंदी की, तो मेरे अल्लाह ने मुझे जन्नत की तरफ दावत दे दी है। अब बात समझ आई है कि नहीं आई? अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। अच्छा, वह युबय्यिनु, सारी आगे आखिरी आयत बड़े गौर से सुने। वह युबय्यिनु आयातिही, अल्लाह अपनी आयात को, अपनी अहकामात को खोल खोल के बयान करता है, लिन्नास, लोगों के लिए, लअल्लहुम यतज़क्करून, ताकि वो नसीहत को कबूल करें। ये नसीहत किसकी तरफ से है? जल्दी बताएं। अल्लाह ताला की तरफ से। अल्लाह ताला की तरफ। शाबाश शाबाश, अल्लाह ताला की नसीहत जो बरहक है, वो नसीहत तुम्हें अल्लाह दे रहा है। सोचो तो सही, तुम उसको इनकार करके किस जहन्नम में जाओगे, किस जिल्लत के गड़े में गिरोगे। अल्लाह ताला मुझे भी और आपको इस कुरान और इस नबी की इत्तिबा की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। कोई सवाल आपका 221 आयत के बारे में? ये जो अल्लाह ताला ने मुशरिक औरतों, मुशरिक मर्दों का जिक्र किया है, तो ये जो हमारे यहाँ कब्र परस्त वगैरह होते हैं, ये इसी में शामिल होंगे? बिल्कुल इसी में शामिल होंगे, क्योंकि ये भी मुशरिक हैं। जिसने, देखे ना आप, जरा गौर फरमाएं, जिस किसी ने इंसानों में, बुतों में, अपने वलियों में, पीरों में इस बात का एहसास कर लिया या मान लिया कि इसके पास तो खुदाई ताकतें हैं, वो तो मुशरिक है। अगर ऐसी औरत या मर्द शादी, ऐसे औरत या मर्द से शादी करेंगे तो आप तो शिर्क कर रहे होंगे। लिहाजा बहुत अच्छी तरह इस शिर्क के बारे में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि शिर्क इतना पेचीदा है कि अंधेरी रात हो, काली चट्टान हो और उस पे चूंटी चल रही हो काली, आप देख सकते हैं। तीन चीजें, अंधेरा भी, काली स्याह चट्टान भी और उसके ऊपर चूंटी भी, आप देख सकते हैं उसको। शिर्क इतना बारीक है, इसको बड़े गौर से देखना चाहिए, समझना चाहिए, और शिर्क का शायबा नहीं होना चाहिए। सिवाय मेरे रब के, मेरे मालिक, खालिक, राजिक और हाकिम के, किसी के पास कोई ताकत नहीं है नफा नुकसान की। अब दुनिया में आप कहेंगे कि भाई ये देखें, बुरे हुक्मरान को देखें, नहीं, ये अल्लाह की मोहलत है। और अल्लाह इसको अपना इस्तदराज कहते हैं कुरान में। इस्तदराज क्या है? वो इन बदबख्तों को आहिस्ता आहिस्ता उस अजाब की तरफ ले जाया जा रहा है जिसका, जो इनका मुकद्दर है। फिरौन को देख लें, जनरल मुशर्रफ को देख लें कि अल्लाह किस तरह मोहलत भी देता है, फिर जब अजाब आता है तो कोई बचा नहीं सकता। मैं आपको बताऊं, मैं ईरान में था जब इनकलाब आया है,
تو शाह ईरान जो आपको पता होना चाहिए कि वो अमेरिका का CIA का सबसे बड़ा एजेंट था यहाँ इस एशिया के इस इलाके में। और उसको जब पता नहीं कितनी दौलत उसकी अमेरिका में रखी थी, और आज उसी दौलत से फिर वो ट्रम्प जो है ये कोशिशें कर रहा है हमारे इन हुक्मरानों जो उसमें है, ईरान में है, उनकी गलतियों की वजह से। काश ये दीन को नाफिज करते इन ट्रू सेंस एंड स्पिरिट, तो कभी हिम्मत भी ना होती उनकी। लेकिन आप देख लें कि उन लोगों के कुछ भी उनका जुल्म और किस तरह अल्लाह ने उनको बेबस कर दिया। मुशर्रफ को दवाई नहीं मिलती, बीमारी ऐसी कि जिसमें उसका पूरा जिस्म, जिस तरह उसने जलाया था ना इन इज्जत माब बच्चियों को कैल्शियम डाल के ताकि उनकी लाशें न पहचानी जा सकें, अल्लाह ने उसको सरफ इस डाल सूरत के। में दी। तो लिहाजा ये बातें अच्छी तरह समझें, गौर व फिक्र करें, अल्लाह की इस किताब से मैं और आप नसीहत हासिल करें, वरना अंजाम बहुत बुरा होगा। सर जी एक बात पूछनी है मुझे कि अक्सर लोग मैंने देखे हैं और दीनदार अपने आप को कहते हैं, किसी का रिश्ता नहीं हो रहा, कोई ऐसी बीमारी में मुब्तला हो गया है या कोई काम बिगड़ रहा है, तो वो फौरन कहता है जी किसी से हिसाब कराएं, हम पे किसी ने कुछ कर तो नहीं दिया। तो ये भी तो शिर्क में ही आएगा ना। देखिए मेरी एक बात सुने, अगर वो शख्स जिस पे इतनी आजमाइश है उसकी, अगर वाकई वो दीनदार है तो, और उसमें अल्लाह उसको सब्र की तरबियत दे रहे हैं, जब उसको सारी नेमतें मुयस्सर होती हैं तो अल्लाह ताला देख रहे हैं कि वो शुक्र करता है या नहीं। अगर आप इन बीमारियों और मुसीबतों में जो अल्लाह की तरफ से आई हैं और ये आजमाइशें हैं, दीनदारी को छोड़ देते हैं और आप अल्लाह के अहकामात की खिलाफ वर्जी करके कभी किसी को ब्लेम करते हैं कि ये तो किसी ने जादू कर दिया, किसी ने, अल्लाह का जादू जो है वो सारी इंसानों के जादू जिस पर जो अल्लाह का बंदा होता है वो अल्लाह की इजाजत के बगैर जादू कभी असरअंदाज नहीं होता, ये याद रखें। बेशक। लिहाजा मैं और आप बंदा बन जाएं अल्लाह का, अल्लाह के गुलाम, अल्लाह के और उसके रसूल की इत्तिबा का, तो न कभी कोई शैतान हमें गुमराह कर सकेगा और न कोई जादूगर हमें नुकसान पहुंचा सकेगा। इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला ने बाकी तअव्वुज़ और वज़रैन भी तो बताए हुए हैं ना बचने के लिए। बिल्कुल वो दुआएं भी मांगनी चाहिए, बिल्कुल आपने ठीक कहा, जज़ाकल्लाह। सर जो हिसाब कराने के लिए गई औरत वो दीन से निकल जाती है कि उसने गैब का इल्म उससे पूछने गई है, जो एक पता नहीं कितना गुनाहगार बंदा उसको है, कुछ ये पता चले ही नहीं है, दीनदार उसको भी है। कुछ पता ही नहीं है मैडम, उसको गैब का इल्म है। अच्छा, तो आपने देखा कि ये अगर दीन हमारा मेयार बन जाए कि शादी हो, ब्याह हो, निकाह हो, तलाक हो, दीन में क्या हुक्म है। मैं आपको बताऊं, मैंने एक इतना हैरान हुआ, मैं एक प्रोग्राम में था अमेरिका में, तो एक काला आया और उसने कुरान पकड़ा हुआ है, मुझे कहता है जरा इसमें मुझे ये बताओ कि अगर मेरी बीवी, मैं उसको दावत दे रहा हूं, मुसलमान नहीं हो रही, तो मैंने इस कुरान में क्या हुक्म है उसके लिए। अब नोट करें आप, क्या हम ये काम करते हैं मुसलमान? जल्दी बताएं। सर मैंने यहाँ पे एक लेडी थी, उसको बहुत कोशिश की, बहुत ज्यादा, लेकिन वो कहती थी नहीं मैंने नहीं कलमा पढ़ना है, जो जो करना है कर लो, मैंने नहीं कलमा पढ़ना है। सर और वो इसकी बीवी सर हम कैसे लोग थी जब कोशिश करते हैं, मुसलमान ही नहीं लेकिन थी ये तो? अपने दीन पे इतने, हालांकि इनको दीन का, इनको कोई इंटरेस्ट नहीं है, चर्च से नहीं, अपनी किताब से कुछ नहीं, लेकिन इतने अक्कड़ दिखाते हैं ना इस मामले में आके, तो कहते हैं नहीं। आप यकीन करें सर, मैं उसके लिए क्यों बीमार हो गई थी वो औरत ना जिसका मैं जिक्र कर रही हूँ, मैं आबे जमजम का पानी लेके गई हूँ हॉस्पिटल में, और मैंने उसको बोला खुदा के लिए एक दफा सिर्फ कलमा पढ़ लो, कहती थी कि नहीं। मैंने कहा बस अल्लाह माफ करे, अल्लाह माफ करे। देखें, आप जो चीज कर रही हैं ना, वो अल्लाह आपको अजर देगा, लेकिन तरीका दूसरा है। तरीका ये है
کہ ان کو سوچنے پر مجبور کریں، سوال کریں، او بھائی تمہارے اور میرے والدین مر گئے ہیں تو آخر یہ دنیا کا نظام کیا ہے؟ ہر ایک کو مرنا ہے نا، مرنے کے بعد بھی کوئی زندگی ہے؟ سوال چھوڑیں ان کے پاس. وہ اگر آپ صرف ان سے کہیں گے نا کلمہ پڑھو، وہ کلمہ نہیں پڑھ سکتے، وہ دنیا کے مفاد کے اتنے رسیہ ہیں. ہاں جب وہ بیمار تھی اگر آپ اسے کہتے، دیکھیں نا، بجائے اس کو پانی آفر کرنے کے، اگر آپ اس کو سوچنے پر دماغی اس کو ایکسرسائز دیتی ہیں کہ سوچے کہ میں اگر مر گئی تو میرا کیا ہوگا. اب آپ اس کو کرسچینٹی میں بتائیں کہ اللہ، اور اسلام میں بتائیں کہ اسلام کیا کہتا ہے کہ جو بندہ اللہ کے دین پر مرے گا اور اللہ کا رسول اور اس کے تابعداری میں اتباع میں مرے گا، وہ اللہ تعالیٰ اس کو بخشے گا توبہ کے ذریعے. پھر توبہ کرے پہلے سابقہ زندگی. یہ تو کام ہے کرنے کے، صرف کلمہ پڑھنا، کلمہ پڑھ لو، کلمہ پڑھ لو. بھائی وہ دیکھ رہے ہیں کہ مسلمان جو کلمہ پڑھ رہے ہیں ان کا حال کیا ہے. سر بہت سمجھایا، اس طرح کی باتوں کو بھی سمجھایا، سارا کچھ ہے، لیکن بس آپ کو پتہ ہے یہ لوگ اچھا جب آپ چلیں ایک بات کو ختم کریں. جی میں نے آپ کو جی بتایا ادعو جی، الی سبیل ربک جزاک اللہ بالحکمت والموعظۃ الحسنہ. اچھا یہ تھی آپ کی آیت نمبر 221. اب آ جائیں آیت نمبر 222 پر. سر ایک سوال کر رہی تھی کہ جو شادی کے حوالے سے آپ نے جو 4 خصوصیات ابھی ایک حدیث بیان کی ہے، اس کو تھوڑا سا درجہ بدرجہ تھوڑا سا اس کو کھول دیں تاکہ سمجھ آ جائے. دیکھیں درجہ بدرجہ آپ پہلے بات سنیں. اگر ایک شخص جو ہے یا ایک عورت جو ہے وہ کسی مالدار سے شادی کرنا چاہتی ہے اور اس کے پاس حرام کا مال ہے، مجھے بتائیں وہ جو اولاد پلے گی حرام کے مال سے اور اس نے مال کی وجہ سے شادی کی، وہ کتنی بربادی ہے دنیا اور آخرت دونوں کی، ہے یا نہیں ہے؟ جی سر. نمبر 1. نمبر 2، اس نے کسی فاحشہ کی شکل اچھی تھی، فحاشی کی ارتکاب کرتی تھی، اس نے شادی کر لی، یا مرد وائسا ورثہ تھا، تو آپ مجھے بتائیں کہ وہ دنیا میں اللہ کی تابعداری کریں گے یا اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کریں گے؟ جی جی جلدی خلاف بتائیں. ورزی، جی خلاف ورزی کریں گے بالکل. اچھا تو یہ تو 2 ہو گئے، خوبصورتی کی وجہ سے اور مال کی وجہ سے. اچھا اور خاندانی شرافت. اب خاندانی شرافت تو آپ کو پتہ ہے اللہ نے منع نہیں کیا، اگر مالدار ہو اور دیندار ہو تو بالکل بہتر ہے، لیکن اگر خوبصورت ہو اور دیندار بھی ہو، یقیناً اللہ نے کہا کہ اس سے ضرور شادی کرو. کیوں؟ اس دین اس کی پرائرٹی ہے. لہٰذا دیندار بیوی ہوگی یا دیندار میاں ہوگا یا دونوں ہوں گے، آپ دیکھیں کہ ان دونوں کا ایک ہی گول ہوگا، ایک ہی مقصد ہوگا کہ میرا اللہ راضی ہو جائے. اللہ راضی ہوتا ہے اللہ اور رسول کی اتباع کی وجہ سے، ان کی تابعداری ان ٹرو سینس اینڈ اسپرٹ کرنے کی وجہ سے. آپ سوچیں کہ کس قدر ہم آہنگی ہوگی میاں اور بیوی دونوں میں، اور کس قسم کا معاشرہ ہوگا اگر یہ دونوں میاں بیوی ٹھیک ہو جائیں. تو اسی لیے قرآن یہ ساری باتیں اس لیے بتا رہا ہے کہ تم اگر کامیاب ترین زندگی چاہتے ہو کہ دنیا اور آخرت میں، تو مومن اور مومنہ کا یہ سیرت و کردار ہونا چاہیے. اب آپ کو سمجھ آ گئی یہ درجہ بدرجہ دونوں تینوں چیزوں کی؟ جی سر جزاک اللہ خیر. اچھا اب ٹائم ختم ہو گیا ہے تو میں یہاں پہ رکتا ہوں، اور آپ خدا کے لیے ان کو پڑھیں سمجھیں. اگر چیز سمجھ نہ آئے تو مجھ سے فون پہ رابطہ کریں، واٹس ایپ پہ کال کر لیں، اور اگر ورنہ کل صبح سوال کریں پہلے اس سے کہ میں اس کو کھولوں، پھر میں آپ سے سوال کروں گا. انشاءاللہ سر، اللہ پاک آپ کو جزائے خیر دے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. یہ بہت آمین ثم جزاک اللہ آمین. خیر. اللہ پاک ہم سب کو اسی طرح بیٹھنے کی اور عمل کی توفیق دے اور سمجھنے کی توفیق دے، اور تمام دنیا کے مسلمانوں کو، ہم لوگوں کے اولادوں کو دین کی طرف پلٹا دے بس. اللہ پاک اور ہم لوگوں کے
جو بھی ہم لوگوں سے خطائیں ہوتی ہیں سمجھنے میں بھی عمل میں بھی، اس کو معاف کر دے پروردگار، وہ ذات آمین بہت عظیم ہے، معاف کرنے والی ہے۔ اللہ پاک آپ کو جزائے خیر دے، آپ کے ساتھیوں کو بھی دے جزائے خیر، اور جو بیمار ہے آمین ان کو اللہ پاک اپنی رحمتوں سے نواز دے اور بیماریوں کو آسان کر دے ان کے لیے، اور جو اس آمین دنیا سے چلے گئے ان آمین کو بخش دے آمین پروردگار، ان کی آگے کی منزلیں آسان کر دے، اور ہم لوگوں کو بس اللہ پاک دین